क्या आप भी देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT न्यूज चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा।
کہتے ہیں غذا اور ذائقے کا سنگم جہاں ہو بات تو وہی مندی ہے پستا ہاؤس حلیم بہترین گوشت اور اصلی مسالوں کا ملن اس میں کئی قسموں کی دالیں ذائقہ وہ جو زبان سے اترتے ہی ایسے گھلے ملے کہ دل بھر دے خوشبو جو آپ کے توجہ کو ہر طرف سے کھینچے حیدرآباد کی سب سے مشہور حلیم پستا ہاؤس حلیم بار بار ہمیں افطار کی مہمان نوازی کے موقع دینے کے لیے تہ دل سے شکریہ